السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید. دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم ریزیومے یا سی وی کس طرح کریٹ کر سکتے ہیں مائیکروسافٹ ورڈ میں. دوستو، اکثر لوگ کافی پریشان ہو جاتے ہیں جب ان کو سی وی بنانا ہوتا ہے. ان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ کہاں سے سٹارٹ کیا جائے. تو میں آج آپ کو ایک ایسی ٹیکنیک کے بارے میں بتاؤں گا جس کے تھرو آپ آسانی سے ریزیومے یا سی وی کریٹ کر سکتے ہیں. آئیے جانتے ہیں اس کو کس طرح کریٹ کیا جا سکتا ہے. اس وقت میں فائل پر آ جاتا ہوں. فائل پر آنے کے بعد آپ کو نیو پر آنا ہے اور یہاں سرچ کروانا ہے ریزیومے. جیسے ہی آپ ریزیومے لکھ کر انٹر کریں گے، آپ کے پاس ڈفرنٹ ٹائپ کے ریزیومے آ جائے گے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا پری ویو یہاں ڈسپلے ہو رہا ہے. تو میں نیچے کی جانب آتا ہوں تو مجھے جو ہے ایک ریزیومے یہاں نظر آ رہا ہے جس میں آپ پکچر بھی لگا سکتے ہیں. جیسے ہی میں نے اس ریزیومے کو سلیکٹ کیا اور ڈاؤن لوڈ پر کلک کروں گا تو یہ ریزیومے آ جائے گا. یہاں آپ ریزیومے تو آپ کا آ گیا. تو آپ کو آئیڈیا ہو گیا کہ آبجیکٹیو لکھنا ہے، ایجوکیشن لکھنی ہے، ایکسپیرینس لکھنا ہے اور سکلز وغیرہ لکھنی ہے. تو آپ کا ریزیومے کمپلیٹ ہو جائے گا. تو یہاں سب سے پہلے ڈیٹ ہے. ڈیٹ بھی آپ یہاں سے ڈراپ ڈاؤن آپ کے پاس لسٹ آ جائے گی، یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں جو ہے وہ آپ اپنا نام لکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ٹائپ یور ایڈریس، ایڈریس ٹائپ کر لیجئے اس جگہ، اور اس جگہ فون نمبر آپ ٹائپ کر سکتے ہیں. ای میل ایڈریس اور ویب سائٹ اگر ہے تو وہ آپ بتا سکتے ہیں. اور جو نہیں چاہیے اس کو آپ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. سلیکٹ کر کر آپ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. ڈیلیٹ کا بٹن پریس کریں گے تو وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا. اسی طریقے سے یہاں آبجیکٹیو دیا ہوا ہے. آبجیکٹیو یہاں آپ اپنا ٹائپ کر دیجئے. اور اس کے علاوہ ایجوکیشن ہے، ایجوکیشن آپ اپنی ٹائپ کر دیں. ایکسپیرینس آپ یہاں ٹائپ کر سکتے ہیں، کیا کیا اسٹارٹنگ ڈیٹ، اینڈنگ ڈیٹ، اور اس میں تمام چیزیں آپ کو بتائی گئی ہے. آپ نے صرف ٹائپ کرنا ہے اور آپ کا ریزیومے ایک کریٹ ہو جائے گا اچھا سا. اور پکچر ہے. پکچر اگر آپ چاہے تو آپ رائٹ کلک کر کر چینج پکچر پر آئے اور اپنی تصویر لگا سکتے ہیں. جو بھی ہے وہ اپنے جہاں آپ نے رکھی ہے وہاں سے سرچ کرا کر انسرٹ کرے گے تو وہ پکچر آپ کی یہاں آ جائے گی. تو دیکھیے دوستو کتنی آسانی سے آپ ریزیومے، ایک اچھا ریزیومے کریٹ کر سکتے ہیں. اور پھر اس میں ڈیزائننگ وغیرہ، کلر وغیرہ آپ نے چینج کرنا ہے تو آپ سلیکٹ کر کر بآسانی کر سکتے ہیں. تو اس وقت کیا ہے، میں آپ کو ایک اور ریزیومے بتا دیتا ہوں. آپ فائل پر آئے اور نیو پر آئے اور یہاں سرچ کروا لیجیے ریزیومے. تو ڈفرینٹ ٹائپ کے آپ کو ریزیومے مل جائے گے. جو بھی آپ کو پسند ہے وہ آپ سلیکٹ کریں اور سلیکٹ کرنے کے بعد اس کو ڈاؤن لوڈ کر کر اپنا ریزیومے تیار کریں. دیکھیے دوستو اس طریقے سے اگر آپ نے کریٹ کرنا ہے، ڈفرینٹ ٹائپ کے دیے ہوئے ہیں. یہ کافی اچھا ریزیومے ہے. اور جیسے ہی میں ڈاؤن لوڈ پر کلک کروں گا تو یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا. دیکھیے دوستو اس وقت یہ آ چکا ہے. یہاں آپ نے جو جو چیزیں بتانی ہے، میں تھوڑا زوم کر لیتا ہوں. آپ زوم کر سکتے ہیں، یہ پلس کا سائن ہے اور یہ مائنس کا ہے. زوم ان ہونے کے لیے پلس پر اور زوم آؤٹ ہونے کے لیے مائنس پر آپ نے کلک کرنا ہوگا. تو دیکھیے دوستو یہاں نیم، ایڈریس وغیرہ آپ نے بتا دیا اور اس کے بعد ایجوکیشن بتا دی. اور یہاں سے ایئر آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں کون سا ایئر ہے. تو اس میں پک دا ایئر اس میں بتایا ہوا ہے کہ آپ ایزلی سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ آپ اگر کوئی ایوارڈ ہے وہ آپ بتا سکتے ہیں. جو چیز آپ کو نہیں چاہیے وہ آپ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں ایزلی. اس کے بعد ٹیچنگ ایکسپیرینس آپ بتا سکتے ہیں. ریلیٹڈ ریفرنس ہے تو یہ آپ کو دیا ہوا ہے. جو جو لینگویج ہے، ممبرشپ ہے، ریفرنس ہے، جو جو آپ کو چیزیں چاہیے وہ آپ رکھ سکتے ہیں، باقی کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. تو دیکھیں کتنی آسانی سے ایک اچھا ریزیومے آپ تیار کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو کہیں بھی ریزیومے میں پکچر وغیرہ لگانی ہے تو اس کو بھی بآسانی آپ لگا سکتے ہیں. انسرٹ پر آپ آ جائے اور پکچر کو انسرٹ کروا لے تو آپ ایزلی کیا ہے پکچر بھی انسرٹ کروا سکتے ہیں اپنے ریزیومے میں اور جہاں چاہے وہاں رکھ سکتے ہیں. تو دوستو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. دوستو آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.